اسلام علیکم دوستو اللہ تعالیٰ ہن چھ انسان اشرف المخلوقات بنومت بخشنس تھود تو بوڑ درج اللہ نے انسان کو عظیم بنایا فرمایا جس نے کسی ایک انسان کو بچایا گویا اس نے پوری انسانیت کو بچایا یہاں پر اللہ تعالیٰ نے مذہب ملت رنگ و نسل کا کوئی لحاظ نہیں رکھا بلکہ سب کو انسان کہا اس لیے ہمیں حقوق اللہ کے ساتھ حقوق العباد کا خیال رکھتے ہوئے اپنے معاشرے میں موجود ہر ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کر کے دل سکون حاصل کرنا چاہیے دنیا جانتی ہے کہ کشمیر کے لوگ کتنے امن پسند اور مہمان نواز مگر جب یہاں کسی انسان کا خون گرتا ہے تو ہر کشمیری کا دل ریزا ریزا ہو جاتا ہے اللہ ہم سب کو اتحاد و اتفاق سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے